mere varisli selamet آج کی مجلس جڑی ہے میری تمہید کی مجلس اپنے شہنشاہ پاک کی بارگاہ میں ایک اپنی آرزو آپ نے براہ کی آرزو میرے محبوب تجھے تاج سجانا ہوگا میرے محبوب میرے محبوب تجھے تاج سجانا ہوگا میرے محبوب تجھے تاج سجانا جانتا ہوں کہ تیرے گرد زمانہ ہوگا میرے محبوب زمانہ ہو سی تمہارے چارے پاسے تاج سجے ہو سی بعد میں قدسی اگر تھوڑی جی جا بچ پوے تا بعد میں قدسی میں اگر کچھ بھی جگہ بچ جائے چند رندوں بھی ہر حال بلانا اللہ سمد سمد نمائندہ ہے بے نیاز ذات ہے مگر بے نیاز ہی بے شک کریں بے زاری نہ کریں بے نیاز ٹھیک ہے نا ہاتھ ہی تو ہونا جو بے نیاز جی بے نیاز ہم بے رحمت تیری عظمت کا بہانہ
कुछ खुश ख्याली का तकाजा है कि उम्मीद रखूं, कुछ ख्याली का तकाजा है कि उम्मीद रखूं आसियों इस्तेमाल है और उन लफ्ज़ का एक अगला हिस्सा एक तीजे मानी इस्तेमाल देना परवाने को भी परवाने बस देना परवाना है अजली को भी परवाना है बस परवाना कमानी सन्नत रसीद जी हाँ तहरीर देना पे साथ बिनाई के ये दिल भी रवाना ऐसा ही एक लफ्ज इस्तेमाल किया वो भी शायरी दे हवाले नाल जाना दे मानी महबूब दे मानी जलवाए महबूब का जलवा अगर नसीब हो गए तो वल क्या रुकावट है जलवाए सर हो तो फिर क्या माने जान से अगर ये भी अर्ज किया जा रहा है कि अगर ये साड़ी कई बदबख्ती हायल भी थी वजह सवाल क्या चीज है ये ठीक है हम तेरी खुशियों में ना शायद
सही कुछ तो सजाना جب بھی تری پا تڑپی نے تو تڑپنے والے تڑپ وکھرا نے وکھرا اگو تڑپ نے کٹھا تجویز سوتی سنا جب بھی تری پاگل ہن پہ جو نارا مرن تو حال ہی تک کپڑے ملے تھے منہ چپا تھے کپڑے ملے تھے یہ بندہ چھوٹا لگتا ہے نا اپنا موضوع گفتگو سامنے رکھا کہ شہنشاہ سارے مالک وارث پاک دی جو اسماء حسنا اسماء مبارک نام پاک جو ہن انہاں دے وچوں ایک اسم مبارک ہے دولت الکریمہ دولت سرکار دے یہ نام پاک جڑے ہیں انہاں دا ایک سلسلہ میں شروع کیتا ہوئے جڑے حضرات نویں شامل تھے دسائی بھائی سرکار دے 650 اسماء مبارکہ ہیں جنہوں کے وقتاً فوقتاً میں کچھ نہ تشریح و تفسیر جو مالک عطا فرمائے میں نے شعور رکھا لگا ہوں یہ لفظ بھی یہ اسم مبارک مرکبہ ہے دو لفظ پہلا لفظ کیا ہے دولت دوجا لفظ کیا ہے کریمہ دولت کے کو حد اور دولت اسم الشعر الذی یتداول بعینہ دولت اون شاید احدل اون شاید نام ہوں گے جڑی ہتھاں دے وچ مختلف ہتھاں دے وچ گردش کرندی رہے کہیں ایک کول نہ رہے ہمیشہ ہاتھ بدلتی رہے تبدیل تھیندی رہے گل سمجھ دولت آکھیا ودے کیونکہ پیسے کو دولت کیوں آکھیا گیا کہ یہ ایک ہاتھ وچ نہیں رہا جی کوئی نوٹ ہے کہ نہیں کہیں کول مستقر لکھا بھاوے روپے والا تے بھاوے ہزار والا پیسہ آسی ویسی ہاتھ بدلے کا راسی ہاتھ دولت ہر وہ شاید
خزانہ خزانے کو دولت آ کیوں آ گیا کہ وہ ہک آتی سی کنے کہ کوڑے کو خزانہ مستقل رہیا ہو جے کئی کو مستقل رہیا ہو سی تو وہ آپ نہ رہیا ہو ایمیں آئیے زمین ہے یہ بھی ایک دولت انسان زمین کا نہیں مستقل کہیں کلو رہی ہے جیسے کلو مستقل رہی وہ آپ نہیں رہا بس پچھلے سے کلو چلی گئی بس اگلے کلو بات میں سلسلہ ٹوٹتا کئی کئی پشتہ سے کئی کئی یہ ایک زمین کا ٹکڑا ہے ہزارہ مالک مر گئے لیے اوے پہ جی زمین ہے جائیداد ہے حکومت اقتدار فتح ایک نہیں کہیں کو مستقل کہنا ساتھ لیتا ہو نہیں غلط ہر وہ شاید جیڑی ہاتھ بدلے دیے او کو آکھیا ویندا ہے دولت اور عربی دے وچ جڑا اے لفظ عموماً استعمال تھیوے ای تو مراد حکومت سمجھ عربی دے وچ عموماً ای دا استعمال جڑا تھیندا ہے او حکومت دے معنی وچ اقتدار دے معنی وچ بادشاہی دے معنی وچ سلطنت دے معنی وچ دولت استعمال اور اگلا لفظ کیا ہے کریمہ کریم دی تعریف سی گئی یعنی عزت دار عزت مآب خاندانی شریف پروقار اتنا مترادف الفاظ سمجھ گئے تو لفظی مطلب کیا تھی گیا کہ پروردگار عالم دی عزت مآب حکومت اور بادشاہی کون ہے ہون یہ میرے لفظ کون ہے تک تو سا یا مولا یا صاحب پروردگار عالم دی پور مقار عزت مآب عزت دار شان و شوکت والی حکومت کون ہے بادشاہ ہے ہر جگہ ہے نا قصہ سنن دے اندر چھوٹے دا
ਕਿਵੇਂ ਦਿਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਟੋਟੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਗੁੱਟ ਜ਼ਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਸੇ ਉਹਨਾਂ ਬਜਾ ਬੜਾ ਕੋਈ ਆਈ ਨਾ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੱਖਣ ਦੀ ਬੇੜੀ ਮਕੋੜਾ ਮਲਾ ਹੈ ਕੀ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਰਖੀਰ ਦਾ ਦਰਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਉਹਨੇ ਦੋ ਕਿਸਮਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬਾਤਨੀ ਅਨ ਵਿਜਨ ਏਵਨ ਰੂਲਿੰਗ ਕਿੰਗਡਮ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਜਿਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਨਾਬ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿੰਗਡਮ ਆਫ ਹੈਵਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੋ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜਲੀਲ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਜੇ ਕੋਈ ਗਲੀਲ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਉਮਰ ਜਲੀਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਆ ਨਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਇਹੋ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਬਾਈਬਲ ਉਠਾ ਕੇ ਉਹ ਚਾਰੇ ਇੰਜੀਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਮਰਾਦ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਰੱਬੁਲ ਅਫਵਾਜ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਆਸਮਾਨੀ ਹਕੂਮਤ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਆਸਮਾਨੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਹੋਇਆ ਆਸਮਾਨੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਜੇ ਕਹਿ ਜਾਣੇ ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਬੁਲਾਓ ਬਾਹਰ ਆਖਦੇ ਹਨ ਬੁਲਾਓ ਸੁਣਾਵਾਂ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਰੋਜ਼ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਮਹਿਮੇਜ਼ ਕਰੀਦਾ ਤਿੱਖਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਸੁਜਾਗ ਸੀ ਕੁਛ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਦੂ ਬੰਦੇ ਚੜੇ ਪੱਤਰ ਤੇ ਆਏ ਬੇਈ ਤੇ ਚੜਨ ਵਾਸਤੇ ਦੂ ਆਦਮੀ ਦੋਹਾਂ ਆ ਕੇ ਬਾਹਰ ਗਏ ਇੱਕ ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈਆ ਆ ਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਉਹ ਆ ਕੇ ਭਾਈਆ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਈਸਾ ਬੇੜੀ ਟੁਰੇ ਪਹੁੰਚੇ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇੜੀ ਕੰਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਲੱਗੀ ਜਿਹੜੇ ਕੰਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਨਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਜਾ ਗਾਲ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇੱਕ ਹਾਕਮ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਮਾਤੇ ਹੱਥ ਬੜੇ ਆਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਹਾਕਮ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਇਵੇਂ ਸਮਝ ਕੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਹਾਕਮ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਈ ਕਿ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਦੇ ਹਾਕਮ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਤੇ ਆਖਰੀ ਹਾਕਮ ਐਨਕਾਰ 36 ਮੀਲ ਦੇ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਔਰ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਉਹ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨਾ ਪਾਵਰਫੁਲ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਹਕੂਮਤ ਇਲਾਹੀਆ ਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਨਾ ਰੂਲ ਦਰਅਸਲ ਉਹ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਕੂਮਤ ਤੋਂ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀਬੋਰਡ ਸਾਰੀ ਹਕੂਮਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ
ایمس چاہے تو کنے سائے کہ باقیاں دے اوہدے میں تو کو نہیں رسا سکتا کہ اوہدے اختیارات کتنے ہوں صرف تُسا یاد کرو تو کنے سائے کہ متصرف دہکانی جڑا ہے جہدہ چھتری زرب چھتری میل دا اے نہیں آئے اوہدہ جڑا حاکم بیٹھا سب کو عدلہ اہل کھا رہے سارے وقت سب تو بڑا آنا ہے لیکن مالک دے جو اوہدے ہیں انہا وچو درجہ چہار امڈال آگے لو لیکن اوہ بھی کیا ہے کہ او کو اپنے چھتری میل بائی چھتری میل دے اندر اے پتا ہوندا ہے کہ کیڑی عورت نے اج ہانڈی کے شل چڑھائی ہوئی اون دے تے کتنی مرچا پتی ہے کتنا نمک پاس ہے سمجھ او کو ہت ہت چاہے معلوم ہوندی ہے کہ اون دے چھتری میل دے ایریے دے وچ کوئی پرندہ چھوٹا جا پرندہ گھونسلے دے وچ دو انڈے لہا کے میں دے کو پتا ہے کہ دو انڈے نے حفاظت میں کرنی ہے او داڑے تے گئے اور متصرف دہکان میں اتنا قوت والا ہے کہ سنجھے میں بارش کے قطرے نال ملکوت آمن مگر کہیں فرشتے کو اجازت نہیں دے تو متصرف اجازت نہ دے وہ تو ہک کری سٹے نو اے لیے یہ تو پاکا دے فضائل نہیں منے دے جی دان گھر تے جڑے غلام ہیں انہاں دے فضائل ہیں ڈیٹ کیا ویدہ میں کو ٹائم نہ پتہ نہیں لگتا مائی وقت جی پورا راز ملائی بیٹھا میں کو ٹائم نہ سیجے دے انہیں دی حکومت در اصل حکومت لو ہے ایک علیحدہ کام ہے کہ وہ کہیں کو چھوٹ دے دے میں مہلت دے دے میں جیے پروردگار عالم فرعون کو مہلت دیتی میں ظالم حکومت کو یہ بھی مہلت دے دے کیونکہ اوندے جو نمائندے جی اوندے ہوتا تھا خاموشی نال بھی گزار رہے لیکن انہوں نے اختیار کو باہر نہیں ہوتا اگر چاہیں تو بڑے حاکم کو دو منٹ پٹھا کر لے روس جیسے آہنی حکومت پرخچے اڑا رہے یہ بڑے پاور فل وہ نظام سارا لنک تھیں دے وان کے کٹھا تھیں دا سارے عہدہ دار آ کے کٹھے تھیں دن کٹھا مالا مکلف چاری جنہ کو کیتا گیا تکلیف چاری جنہ تو تے آئے تھے انواع عالمین وچو دو ہے نوہ جن اور ان جن اور ان قرآن کریم جنہ لوگ جان دے ان جان دے کہ مخاطبی دے وچ قرآن کریم دے وچ کتاب کا ٹکڑا کو ہے جن اور ان جنات کو اور انسان جنات اور انسانوں کو کتاب احکام انہاں واسطے اے حکومت جیڑی ان حکومت الہیہ ہوندی ہے اون دی حکومت جنات دے بھی ہوندی ہے بسے آہا بسے انسان دے بھی ہوندی ہے جیویں چاہیں انسان دا ذہن آپریٹ کریں جیویں چاہیں جنات دا ذہن آپریٹ کریں انہاں دے اندر جو سلسلہ ہوندا میں بال کرے بیان کرے سب میں صرف انسان دی بات کر جی ہن اگو اچھا تو کوئی نہیں سلام اقبال کو بھول گئی بلا او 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 اپ تو کی میں اے تو کرے کو شروع کر دتے میں حکومت الہیہ حکومت الہیہ حکومت مطلب تو کو دسے دولت تو کو مطلب تو کو دسے کہ اون شاید اسم ہو گئے جیڑی گردش وچ رہندی ہے اور حکومت کے بارے صاحب لسانیات کا ایک قول ہے کہ اصلہ مانا مانا لے اصلاح و منہ سمیت سمیت لجام یعنی ایدی اصل حکومت دی بنیادی لفظ دی ایدی حقیقت یہ ہے کہ ہر اون شے کو حکومت آکھیا میں دے جیڑی خیر اور اصلاح دے کیتے کہیں شاید روکے کہیں شاید روکے خیر واسطے اصلاح واسطے اور حکم لگام آکھیا یعنی حکومت کا بوجھا ترجمہ کر دیں تو حکومت کا مطلب ہے لگام ای واسطے عربی چادر حکم کو دعویٰ کہ میں جانور کو لگام کھتی میں جانور کو لگام کھتی گویا حکومت کیا ہوتی ہے روکن والی ہوتی ہے
مفاسد کرن جو انسان اپنی جہالت نا علمی دی وجہ تو ایک بندہ نقصان کر دے اپنا نقصان کرے جی برائیاں وچ ملوث سی دے بد کرداریاں وچ ملوث سی دے دیگر چیزاں چ ای واسطے آدم کے پہ اے جناب دے تے معاشرہ بے لگام ہے اچ لگام کہیں یعنی حاکم کہیں جے تے حاکم ہوے حکومت کر رہا ہوے رول کر رہا ہوے گویا او عوام دی لگام ہتھ وچ ہوندی ہے حکومت اک لگام ہے معاشرے واسطے رعایا واسطے پبلک واسطے سمجھی لگام ہے وہ کنٹرول معاشرے چ اگر اے بے لگام چھوڑ دتا وجے تو معاشرہ برباد تھی ونی ایک بد کچھ قتل و غارت یہ ہو سمجھی حکومت ایک ہوندی ہے جڑا پورا نیچر سسٹم سارا کر رہی ہے معاشی طور پہ اقتصادی طور پہ مختلف حوالے نال معاشرے کی طور پہ عمرانی طور پہ کئی حوالے دے نال او رول کر رہی ہوندی ہے کو بیلنس کر رہی ہوندی ہے لارڈ آرڈر دے کو سسٹم بحال رکھا ہوا ہوندا ہے او ہن کیا حکومت کئی بے لگام رکھو ہوں یہ دیکھو کہ اللہ کی حکومت کون ہے اللہ کا وہ جاری اور ساری راج اللہ کا وہ جاری اور ساری کنگڈم اللہ کا وہ جاری اور ساری قانون و حکومت کون ہے اللہ دی ذات اللہ جل جلالہ ربی ہوے مگر اون دی حکومت نہ ہوے جڑا تڈا تو ہوے جڈا تو اللہ ہوے غلام کمیزوں کی بے قراری دیکھ کے کیوں کھڑے ہو
कोई एक जगह दसो जिथे अल्लाह की हकूमत ना
رب ذل جلال ول اکرام دی حکومت نہ ہو کوئی جہا بولن دا کہ بولن تے کیا حرج ہے سوچن وچ تے کوئی پابندی نہیں نا ذرا سوچ کیتا جاوے کیا ہے قریب تو بعید تک جنت خورشید تک جیت تو شنید تک قریب تو بعید تک خفیر تو شدید تک نگاہ کر کے دیکھو یہ ہر چیز تو تم دی حکومت ہو سی ہن ایک ہی امر ہے جو حاضر ناظر کائن ہی جے اللہ دی حکومت ہے تے کائنات دے ہر ذرے تے حاکم ہے جڑا کائنات دے ہر ذرے تے حاکم حکومت ہے او کون ہے سب کو بڑی قادر علا کل شائن قدیر مگر انہیں میں بڑی مجبوری ہے جدی حیات واجب ہوئے
جیندی حیات واجب ہوئے جیندی کوئی صفت واجب ہوئے وہ انکنو اپنے اختیارات استعمال کرنے باوجود جدا نہیں ہو سکتا مجبور ہے جیوی اللہ اپنے زندگی کو جدا نہیں تھی سکتا ایمیں کائنات دے کہیں سنے کو خالی نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ انہیں کائنات دے تے حکومت ہے اور جیندی کائنات دے زنے زنے تے جیڑی حکومت ہے اور کون ہے جناب آقا کمالی بڑے خوبصورت فرمائے کہ ان حدیث مائیت مائیت قیومیہ ہے جی میں اللہ ہی جو قیوم ہر جگہ تے حاضر ناظر ہما وقت موجود ہے کہ این ہی باپ بھی ہما وقت ہر جگہ تے لیے موجود ہیں جی میں اللہ مصباح الہدایہ بھی قلعہ بدل بن بلایا جو چنہ نے اچھا ہون کیا تھی کیا سن حکومت ایمی نا اور حکومت ذرا حکومت کو پوچھو ورلڈ دے جڑے قوانین ہیں انہاں کو اٹھا کے دیکھو عالمی قوانین انہاں کو اٹھا کے دیکھو انہاں دے وچ ہر حکومت دے تے کچھ ذمہ داریاں آئے ہیں ہر حکومت دی عوام دی چادر چار دیواری دی حفاظت حکومت دی میری نہیں کوئی ملک ایسا ہو جائے آرام دے نہ کر سکڑ بھائی گا ذمہ واری انہوں نے پورا نہ اٹھے سکنا یہ حکومت کی اپنی کمزوری ہے لیکن ان کی ذمہ داری شامل ہے ان کی ذمہ داری ہے کیا کرو چار دیواری کی فاضل انہیں روٹی کپڑا مکان اپنے عوام واسطے روٹی فراہم کرنا کپڑا لے ہونا کیسا فریضہ ہے حکومت یہ واسطے ملا لوائیاں میں نے جناب کپڑے دے ملا لاؤ کہ کوئی شخص برہنہ ملک اتنا پھر ان واسطے پھر محکمے بنائے ہوئے فوڈ دے پاسپورٹ آئی ڈی قسم دے جڑے ہوں کوئی مینیج کرنے دے پہنن کے کو بیلنس کرنے دے پہنن سارے سسٹم کو ہن او کیا ہونے کہ انہاں دی رسپانسبلٹی انہاں دی ذمہ داری حکومت دی ذمہ داری دی معاشی معاشرت دی اقتصادی عمرانی استحکام کہ حکومت دی ذمہ داری ہے مخالفین وہ ڈاکہ مارنا چاہتے ہیں گھر کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں کوئی ظلم کرنا چاہتے ہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں اتھا پبلک کا کیا ہے کہ پولیس کو حکومت کو ٹیلی فون کرو فٹا فٹ ٹیلی فون کرو کیونکہ یہ عوام کی ذمہ داری ہے کہ پولیس نال رابطہ کرے حکومت نال رابطہ کرے مدد واسطے سدے بھائی ستار نظام بیٹھن میں ذرا اپنا رکھ لے تھوڑا تھوڑا گلاب آنے بیٹھے ہیں یہ میں نے مجلسی دو لیا ہے دو لیا کہ حکومت نے رسپانس میں لکھی ہے اور پبلک کی ذمہ داری ہے کیا کہ حکومت کو پکارے مدد واسطے سدے حکومت کا فریضہ ہے مدد آ کے کرے جا کو یہ حکومت الہیہ نے بات کرنا سننا ہی ہو مار کا خطرہ ہے چار دیواری کا خطرہ ہے پردے کا خطرہ ہے کئی خطرہ ہیں حکومت کو ٹیلی فون حکومت کو ٹیلی فون کرو حکومت کو مدد طلب کرو حکومت کو مدد طلب اچھا میاں نواز شریف کی حکومت کرو نواز میاں کی حکومت کو سرکار لگا سکتے ہیں سر سکتے ہیں اللہ میاں کی حکومت چلو وہ میاں نواز تو برابر سمجھے گا سجڑا کہہ تو کوسی
حکومت الہی اور حکومت الہی اور بڑی بات کیا حفاظت بادشاہ شدید آئی فصل برباد کی گئی اتو دے عوام بک پہ مردی ہے اپیل کرے حکومت پانی جو کھٹے اپنی طرف تو ساری حکومت فوجی حکومت نے بھرپور کوشش کی ہے چولستان دے علاقے پانی سپلائی کرانے گورنمنٹ نے پورے بھرپور کوشش کی ہے اپنا بلوچستان دے علاقے وچ روہی دے علاقے وچ ہر جگہ سے پانی سپلائی کرانے جو انہوں نے اختیارات چاہیے جو فرض سکتے ہیں جو مسائل ہیں بتا انہوں نے کوشش کی ہے کہ انہوں تک آٹا بھی پہنچاون کی کوشش کی ہے روٹی بھی پہنچاون کی کوشش کی ہے کپڑا بھی پہنچوایا انہوں نے کو پانی بھی انہوں نے کو پہنچوایا جتنے تک فرض ہیں انہوں نے حکومت کو اپیل کی ہے حکومت نے کیا کیا انہوں کو روٹی کپڑا اٹھائی پانی اٹھائی توڑ پہنچاون کی کوشش اپنے طور پر کی ہے اگر کہیں کو رزق کی معاشی تقریب ہے تو حکومت الہی حکومت امداد کرنے حکومت کو شرک نہیں وہ حکومت الہیہ کو لگنا شرک ہے جب یہ حکومت الہیہ ہے ارزاق کے ضامن بھی کوئی نہیں بن کون ہے اچھا بھائی تو کوئی سچی گل سنو کہ جڑے آدھے نہ حکومت الہیہ کو نہ منگو حکومت الہیہ کو نہ منگو حکومت الہیہ کو نہ منگو انہاں کو منگن شرک انہاں کو منگن شرک یہ یہودی کو بڑے گندے او یہودی حکومت کو پھر گندے شہر ہوٹل دے پھٹے تلے آرام فرمائی پے ہو او فٹ پاتھ کو گراڑی بھج کے اٹھی بڑا اللہ دے نام دے نام آوا اللہ کے نام تے سپاہی بستی میں دوانے بندے دا پتہ بڑا ہو تے کتے ہی سامنے بندا تو ہے کوئی نہ کہے کوئی بڑا مک دے اوما کہ بابا وہ ٹائم دے لینے نہیں اور ٹائم بیٹھے رہنے ہیں بابا جو اسلام کے بھی دشمن کوئی بیماری نکل پڑی اسے کتنے جی میں انڈیا میں پلیگ کی بیماری آئی وبائی امراض نکل پڑ خصوصاً فراڈ کے بعد ایسی چیزاں آ گئی ہیں تو پھر لوگ کیا کر دیں حکومت کو میڈیسن وغیرہ جی وہ گولیاں کیپسول ریسکیو ٹیموں پہ اتر علاج واسطے انہوں نے علاج مراج دے کر بیماری عوام کی بیماری واسطے ان کا مطلب صحت ہسپتال کا شعبہ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ یہ صرف یہ واسطے کہ عوام کے صحت کے مسائل حل کیتے جائیں تو ایک عام
چھوٹی جی حکومت دا ایک نظام ہے کہ اگر کہیں کوئی بیماری ہے تو حکومت نہ رابطہ کر سکتے، اگر کہیں کوئی بیماری ہے تو حکومت الہی نہ رابطہ نہیں کر سکتا۔ کیوں حضرت اعظم پاک تلے ون کے نہ منتو نہیں منتو کیوں نہیں کرے کسی بنا رہی ہے کوئی جو ہے کوئی ہے کہیں قسم کی کوئی بیماری تو دیکھو ویکسین کو حکومت گھر گھر خود ٹوٹ ٹوٹ کے نہیں دی مفت میں نہیں دی کیوں کوئی تو سجدہ ہی اچھا میں کروڑوں روپے جڑے ویکسین کے قطرے پلائے ہوئے پوری ہو تو ڈھیلے کرے یہ چیز چک دے انجیکشن وغیرہ ہے یہ مختلف چیزیں حکومت ذمہ داری ہے۔ تو پھر اساں اپنی تکلیف اگر حکومت الہیہ دی بار کا احساس کرے نہیں ہے تو بات چھڑک دے پتہ میں کہیں بس کرے بس بس کہیں کچھ جان کا خطرہ ہے تو کیا ہو سی آج کو جڑے آ جن سوا اللہ نے کہیں سوا اللہ چار چار باڑی گاڑی حکومت نے کہی محبت دستے انہوں نے ناد گل میں ناد مری دے ہوئے کرنا اللہ کہ ایک آدمی کو اگر جان کا خطرہ ہے تو یہ حکومت کو باڈی گارڈ گن سکتے حکومت الہیہ کو اپیل نہیں کر سکتا اگر تو بچنا یہ حکومت کا ذمہ دار ہی نہیں۔ اچھا تو کوئی بندہ سنا چھوٹے جی میں ڈیرا گھڑی کے نہیں بنا میں چلو کوئی بات سنا ہی نہیں یہ تھا ایک وزیر رہ گئے سارے پیپلز پارٹی دے اوپر وہ سید ناصر علی صاحب سو ناصر علی صاحب یا تو سو نے نام سنیا اسی پیپلز پارٹی دا وچ وزیر رہے کروڑ پکے نے او وقت اتوں جڑے نے زائد کر گئے یا نکل گئے دے جاؤ نہ دور دے وچ تو جنرل صاحب دے دور وچ انہوں نے عرصہ گزارا انگلینڈ واپس بجا نے کو نے ایک اپنا واقعہ سنایا انگلینڈ اس نے کہا تھا میرا شوق تھا کہ میں شکار کھیلنا تھا کہ شکار واسطے میں ایک بندوق لے سا سکتا ہوں لے سا سکتا میرا پروگرام بن گیا میں اتھوں دے جڑے شیف پر ہوندے انہاں دا تھانے دار ہوں میں ٹیلی فون کیتا ہاں بھائی میں کوئی کوئی لائسنس چاہیے بندوق دا انہوں نے ٹیلی فون تے پوچھا کس واسطے پاکستان حق دے سب سے درخواست سے لکھا ہوئے انہیں حفاظت جان واسطے انہوں نے جناب وہ جملہ جڑا اتھا ہوں گے وہ استعمال کیتا بھائی حفاظت جان واسطے میں کو ضرورت ہے بندوق چاہیے انہوں نے کہا جی حفاظت جان واسطے ہم چاہیے اسا کس واسطے بیٹھا اسا کس واسطے تو خطرہ سب نے سنا تو اسا تو حفاظت کرنی تو سب کی امام اپنی حفاظت آپ کی بھی کر سکتی وہ تو ساری ذمہ داری بنا دے رہے میں کوڑ مارتا بیٹھا ہوں میں انہیں بھائی سوال کی تو ٹیلی فون کہ تم خطرہ سب انہوں نے نشان دہی کرو اگا ہوں میں کو رستر لگو کہ کھڑو تو ساتھ ایک باہو کہ میں ہوں یہاں لگا وہ ٹیلی فون تو انہیں کہا کہ ہنے نہ نہیں تو اپنی جان سے میں لگا وہ تھاڑے دار نارا پر پوری ٹیم گھن کے پہنچ گیا جی ہوں میں دیکھو میں آکھا ہوں تو لیسان سنا بڑھائی کہ میں ایک لو جان سنا لیکن وہ کوڑ مار بیٹھا میں ایک کوڑ لکاما واسے وہ بے مارنے کو میں وہ جو کوڑ مرے دا بنیا جو پھستا بنیا سے وہ بات کون ہے کہ اچھا معاملہ کوئی سیریس تو نہ بے گلت ہے پھر تو کہہ کون خطر ہوگا کہ جیسا پیپلز پارٹی دے بندے جیوزے دے مسلم لیگ دی حکومت دے جنرل خیال رکھتے ہیں تو سارے مقابلے پھر کچھ لوگ میں کوئی نظر آئے نہیں چاہیے اچھا لوگ بڑے تھے اچھا آنے تو نے کچھ تاک ہوگا یہ تو بڑی خطرناک آنے بس تو باہر مانے کل سو ساری جنرل آنے پکائے کہ بے چنگا عذاب آتا میں شکار پاس کے لئے ساتھ پر مولا ہے بندوق دا انہوں نے آکھا جو نہیں انہوں نے سبنی فضل کر سکتے میں انہوں نے کہا کہ جی نہیں بس چلو کوئی گال کوئی نہیں انہوں نے کہا کوئی گال کوئی نہیں تو سوئے اتنا بڑا سبنا ہے کوئی گال کوئی نہیں کہتے گا یہ نہیں کہ سکتا تو اجازت دیکھ دو اجازت گھن پہ کہ میں جناب بڑا پریشان ہوں ڈیلی یہ ہوئے جناب میں گھات میں نے اوتے بات کو نہیں ہوں گے کام جا پڑی ہوئی تو میں تو نکل کے باہر میں میرے حوال ہوں واسطے اخبار ہوں میں کہ کلا تلو گھاتی مانا تھا پولیس میں اندرا بندوق چاہ پہ جے تھی میں اتھا اخبار پڑھتا رہے گھنٹوں میں لینم اخبار پولیس آنا ہوں چوک کو نوں چوک تھے کہ اس نگرانی کھڑا کرے دبی
حفاظت آخر ایک مائے انہوں نے کوئی ڈا پندرہ دے آرے آخر تانگ آ کے انہوں نے کہا جنہ میں ہوگا تمہیں خطرہ آنا ہوئے بلا پاکستان کا لگا جنہوں نے میرا کہا وال گئے انہوں نے کہا چوال گئے تسلے کنفال میں انہوں نے کہا پورے ہڑے بعد ہی میری پارا دے دے رہ گئے انہوں نے بعد میں تسلے گئے حکومت کی ذمہ داری ہے جان دی حفاظت کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے جتنے بھی مطلب رعایا ہے پبلک کے عوام ہے ان کی جان کی حفاظت کریں ان واسطے ابن وفا شیرازی کو سرکار نے فرمایا کہ چھوٹے چھوٹے معاملات کے سارے آخری بچڑے کو سلام دعوت دو نہ بلاؤ ہاں جڑے میرے دشمن تو سینے تے سوار ہوئے ان کی برہنا تلوار والے نرکٹ نال مت پائی کی ہوئے منہ میں نے آواز دلائے کیا صاحب الزمان عزت معاف حکومت جڑی ہر شہر کی ذمہ دار ہوں ملک کا قانون ہے ایک مجرم ہے انہیں جرم کیتے جرم ثابت کی گئے قتل کی تسکری بے گناہ کو کی تسکری ٹھیک ہے عدالت جیل چلا گئے عدالت نے گواہ رکھے ہر شہر درست اقبال جرم بھی ہے حکومت نے کیا کیتا ہے عدالت نے کیا کیتا ہے سزائے موت سنائی ہے نہیں تلوی لوئر عدالت کو گھن کے سپریم کورٹ تک ہر جگہ پہ سزا بحال رہی ہے سزا بحال رہی ہے پھانسی سزا بحال ہے موت دی پھانسی جڑے کورٹ کو اندر پھانسی جڑے کورٹ کو اندر پھانسی جن میرے آخری حد ختم تھی گئی ہے اتنا اپیل کی گنجائش کوئی نہیں عمر نے کیا ہے کہ حکومت کو رحم دی اپیل کرے نہیں سمجھے میرے بسم اللہ ساکو تعلیم دیتی گئی ہے کہ اقرار گناہ
واقعی مجرم ہر چیز ہے رحم دی اپیل تو تیرے کولوں کہیں نہیں کسی نہ او ساری جدی ہت ہر کو رحم دی اپیل کرائے اے وکیل شفیع بن کے پاک بچڑے دے کولوں اپنا سارا سارا معاملہ آزاد کروا دا سننا حکومت تے شفاعت چاہن چاہے انبیاء کنے میرا بچڑا غریب دی عزت معاف حکومت ہن جڑ بھی نے یہ عدل کا میدان ہو سی سرکار ممبر تے تشریف فرماؤ عمر نے شفاعت کہہ کر کہ اللہ دی نیابت وچ ممبر تے تخت تے کہہ دوں فرمایا ہی میں نے کہا تو ساری تک گناہ کر بسم اللہ آدم ساری تک ستارہ شہن شاہ آفری انہوں نے کہا کہ یہاں میں آدم نہ کر کل آپ ہوتے ہیں ظلم و بچاؤنا جی انہیں کس کو عدل کرے سن جی میں زمین ظلم و جاؤن کو بھری ہوئے کرے سن مجھے نے میر بھی چاہ سنگی شاہ غلطیہ سارے بھری اتا پھر رحم دی اپنی جی ان کا تفس بھی تے بلو شخص سرکار کہ رحمت اللہ العالمین دے پانی لگا ہے جی سرکار کا جڑا قانون ہے ان کے عدل ہے لہذا شفاعت کے چکرے سے معاملہ تو آدھا اللہ بھاوے جمالی اللہ بھاوے بھول میں نے بس میں ایک فکر آئے پاس کرنا کہ یہ حکومت الہیہ ہر زمانے دے وچ حاکم حکومت شاہ شاہن شاہ جو ہے نا اپنے اپنے زمانے دی حکومت دے حاکم ہے انہاں دا باطنی نظام اے ہوندے ایک اج اج کے اج رات کس دی انوی ہے نا انوی مارے میں مثال کر دسیاں میں کوئی گل نہیں اے ابن مجمل ہون جڑا ان بارے تو شاید میں ایک دفعہ پہلے بھی تو سامنے بیان کیتا ہے کہ جڑے ویلے ایک تریجی خلافت دے زمانے دے وچ مصر دا گورنر بناون واسطے پروگرام بڑھدا پیا ہے جناب محمد ابن ابی بکر گیا اف اے اپنا وفد گھن کے آئے ہم مصر مصر دے لوگاں نے آکھیا ہے کہ سارے تے حاکم لب بنایا اور اے اتو وفد گھن کے آئے ہیں وفد دے بعد سرکار نے انہوں کو پروانہ نہیں تھا کہ تو سمجھو جی تو رستے دے بچے ہی پروانتا گیا کل سمجھے اے پہلے پروانہ نہیں تھا ہی گورنر نہیں تھا بے مصر دے گورنر جناب محمد نے بھی جنہوں نے سرکار نے انہوں کو روانہ کیتا ہے پہلے تھا سیچے خلیفے نے نہیں تھا پروانہ اور مروان نے کفیا طور سے جڑی انگوٹھی سٹاپ لا کے تو بھیجیا ہے اے بلا رستے چ بلا بالا ہے ان دے بعد او گراؤ دا عمل تھی گیا ان گراؤ دے عمل تو بعد پھر اگا لمبے واقعات ہیں تو ان دے وچ پھر شہنشاہ معظم نے انہاں کو پھر مصر دے گورنر اپنے زمانے بنا پھر رستے دے وچ انہاں کو شہید کیتا گیا ہے اے جناب محمد بن ابی بکر اے ہن ایک تاریخ دے بعد انہاں نے ڈنی بنا جڑے ویلے اے پہلے پہلے وفد گھن کے آئے سرکار دے سامنے اون وفد دے وچ اپنے ملزم ملون چھا ہاں اہل مصر دا جڑا وفد آئے اون وفد دے نال اے ملون بھی چھا ہن اے جڑے ویلے آئے سرکار دی بار آئے سارے آئے تے سفر نام لے وہاں ہے پر شیعہ ہے اے آئے ایک قدم بوسیا قدم بوسی نے سرکار نے ہول نہ بیٹھے اور اے اثر سرکار میں تو نے شیا کیونکہ خوارج بھی تو نے خوارج شیا خوارج جڑے ہیں
شیعہ ہاں جڑے پٹے ہوئے ایمنوں بھی چھوئے اونگے نہیں شیعہ ہے سرکار ایک دیکھ کے مسکرا کے کہ میں تو سارا شیعہ لیا سا تو سارا شیعہ نہیں ہو سکتا یہ اسی طاقہ میں تو شیعہ میں شامل ہوں سرکار نے فرمایا جڑی کے لئے میساک والے لئے یہ قرار بنایت ہو رہا ہے الست بربے کون دیواری تھے آواز لبیک دیتی ہے نبوت جی کماری تھے بابا سے گناہ دیتی ہے جب ساری گواہی کا وار آیا آسا اور مجمع چلی آواز نہیں سنی تو سارا جیا نہیں سمجھا رہے ہوں مجمع بچ آسا تیری آواز نہیں سن کیوں آسا تو سارا جیا پھر یہ واقعات ایک ہیں ہون انگل کون حکومت الہیہ شہنشاہ ابن المومنین دیزا کیونکہ ہر زمانے دا امام حکومت الہیہ ہے حکومت الہیہ ہر زمانے دا امام ہن جس وقت انہوں نے اپنی حکومت دے فیصلے کیتے قوانین حکومت اے ہونے کہ دشمن یا کہیں مخالف یا کہیں شخص تے عزائم تے گرفت نہیں ہو جرم تے گرفت جرم تے ارتکاب جرم دے بعد سزا ملتی ہے قبل از جرم سزا نہیں ملتی ارادہ پہلے ہونے عزائم پہلے ہونے انہیں سزا نہیں ہونے گرفت ہمیشہ ارتکاب دے بعد ہونے انہیں بحثیت حکومت حق تے اور تو حق میں غالبا ایک متعدد مرتبہ واقعات بیان کرے تھے وہ لیلۃ القدر سے زمان میں یہ بیان تھی لیلۃ کہ ہر لیالی قدر میں نفاذ احکام تھی لیلۃ اور رزق وغیرہ تقسیم جنن اور ان میں شہنشاہ زمانہ جڑا ہونا ہے جو بھی زمانے دے امام ہونا ہے اور رزق تقسیم کرے نب صحت وغیرہ اولاد جڑکے ہر چیز جڑی انہا وہ تقسیم کرنا ہے ہون شہنشاہ معظم جنی صاحب کا لیلۃ القدر انہیں جو معاہرہ فرمد ہے پوری کائنات در رزق تقسیم کرے رزق تقسیم کرے تو بعد لیکن کہ ایہا آمد والی جڑی ان بھی باہر آمد ایتے میں کیا تھا اچھی طرح جائے دیکھو کیا کرنا ہے ستارہ ماہ رمضان دا واقعہ تمہیں سامنے جی ستارہ ماہ رمضان دا واقعہ تمہیں سامنے بیسم تمہار دی دکان سرکار تشریف فرمائے جناب بیسم جی انہیں دکان تشریف فرمائے اے آئے سرکار تو اچھے سی موم پتے پہتا سنگا گھانا گا سرکار نے کہا نہیں کہا ترمیدن میں سمی مباہر جوان کو جانسا دے یہ والے جوان کو جانسا دے کہ موں بلیٹ کے آپ رہے تھا تلوار انہیں دسائی کو ستارہ ہون سرکار ترمیدن آج نبی نظرہ میں باہر نہ آئے کیونکہ ہون تو بعد پھر یہ نہروان اگر اتنا بعد دام آئے تو مسافر رہے تھا کیسا کی ضرورت ہوگی حکومت کی ذمہ داری ہے نا جی فریضہ مرنا نا جب سواری کرنے کو نہ ہوگی سفر خرچ نہ ہوگی اٹھے دار میں کوئی مسئلہ ہو کہیں قسم کی کوئی ضرورت ہوگی سب موجود ہے وہ آگے تو میں یہ نہیں میرا کوئی بھی مقصد ہے وہ مقصد دکھاتے رہا ہے سرکار فرمائے انہوں نے مقصد تھا پورا نہیں تھی بازار ہے تو تیرا مقصد پورا نہیں تھی انہیں ایک دم صرف چاہ کر اٹھے سرکاروں کتا پورا ہو سکتا کوئی مشورہ طلب نہیں تھے انہیں اور مشورے کی دیانت ہے کہ کوئی اگر آدمی اپنے قتل دے بارے میں پوچھے تو مشورہ صحیح ہے آدمی اپنے قتل دے بارے میں کوئی پوچھتا ہے تو مشورہ صحیح ہے انہیں جو مشورہ کیتا کہ میرا مسئلہ کتا حال ہو سکتا سرکار مسجد لائے تھا مسجد تو میں انہیں نہیں بنا میں مسائب اللہ مسیح جانیا میں انہیں سمجھنا چاہتا کہ حکومت کی ذمہ داری کیا ہے حکومت کی ذمہ داری یہ ہے کہ معلوم تھا کہ یہ بندے یہ ملعون نے کیا کرنا ہے کتنا بڑا ظلم کرنا ہے وہ معلوم ہے مگر رزق دیوان والے حق نے اونے ہارے اپنا رزق اوندے نام منتقل کر دیتے ہیں جو آپ ظاہر پسند فرمانا ہے وہ میں نہیں وہ شربت
شیر وہ حال کی سنت منتقل کی تھی کہ نہیں ہونے حکومت کی ذمہ داری ہے اس کے لیے اس شان رزاقیت کے وچ یہ اپنی رسپانسبلٹی پوری کی جا رہی ہے اور صرف اتنا تک نہیں جتو تک باسری حکومت کا تعلق ہے انہیں داد فرمائے آپ پر شاہن شاہ ہے مولا امام حسن علیہ السلام پر فرمائے کہ میرا بچنا جب تک یہ سزا دی حد نہ آوے اس وقت تک تسیں وی کو او کھانا کھلاونا ہے جڑا تساں آپ کھاونا ہے اس ذمہ داری ہے کوئی تھو سمجھ گئے کہ امام وقت ایسی حکومت ہو جائے جس کی ذمہ داری ہے چاہے قاتل کیوں نہیں سیو سرمت لے وے کہ وہ ذمہ داری ہے تو جڑا قاتل تو نہیں اس کے لیول میں تو مصروف ہے اوپر اصل میں گناہ گار طلب کر رہا نہیں رہتا تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے جڑا کائنات کو رزق عطا کرنے والا